अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आपको दीनी मालूमाती सवालात के चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। इस वीडियो में शामिल है दीनी और दिलचस्प सवालात आपके लिए। और आपसे गुजारिश है कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो दरूद पाक लाज़मी पढ़ें। चले आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: गुज़श्ता दौर में हबशों के बादशाह का लक़ब क्या होता था? जवाब: हबशों के बादशाह का लक़ब गाना होता था। सवाल: वो कौन था जिसने दोबारा घोड़े से ठोकर खाने के बाद इस बात को समझ लिया कि ये सब खुदा की मर्जी से हो रहा है? जवाब: सराका बिन जशम ने। सवाल: क्या नमाज जनाजा कज़ा करके पढ़ी जा सकती है? जवाब: जी नहीं। सवाल: हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा बिनते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुस्ल आखिर किसने दिया था? जवाब: हज़रत सौदा बिनते ज़मा रज़ी अल्लाह अन्हा और हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा ने दिया था। सवाल: वो कौन से नबी है जिनके जनाजे के साथ 40,000 उलमा राहिबीन थे? जवाब: हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम। सवाल: कितने बादशाहों ने पूरी दुनिया पर हुकूमत की है? जवाब: 4 बादशाहों ने, जिनमें 2 मुसलमान हैं, एक हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, हज़रत जुल्करनैन, और 2 काफर हैं, बख्त नसर और नमरूद बिन कनान। सवाल: वो कौन सा नेकोकार है जो गुनहगार से भी बदनसीब है? जवाब: वो इंसान जो मेहनत करके नेकियां करता हो और साथ रियाकारी करे। सवाल: कौन सी नेकी करने वाले इंसान की मदद के लिए फरिश्ते नाजिल होते हैं? जवाब: मोमिन का दिल खुश करने वाले इंसान की मदद के लिए फरिश्ते नाजिल होते हैं। सवाल: हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का ताल्लुक किस कबीले से था? जवाब: हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का ताल्लुक बनी कस्तूरा कबीले से था। सवाल: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़र को अज़ाब क्यों कहा? जवाब: नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सफ़र अज़ाब का एक टुकड़ा है, आदमी को खाने पीने और सोने से रोक देता है, इसलिए जब कोई अपनी ज़रूरत पूरी कर चुके तो फ़ौरन घर वापस आ जाए। सवाल:
بتائیں حضرت ثوبان رضی اللہ عنہ کو کس نے خرید کر آزاد کیا تھا؟ جواب: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ثوبان رضی اللہ عنہ کو خرید کر آزاد کیا تھا۔ سوال: حضرت نوح علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کی کون سی پشت سے ہیں؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کی 8ویں پشت سے ہیں۔ سوال: وہ کون سے دو فرشتے ہیں جنہوں نے تخلیق آدم کے وقت اللہ تعالیٰ کے حکم سے سب سے پہلے سجدہ کیا تھا؟ جواب: حضرت جبریل علیہ السلام اور حضرت میکائیل علیہ السلام دو فرشتے ہیں جنہوں نے تخلیق آدم کے وقت اللہ تعالیٰ کے حکم سے سب سے پہلے سجدہ کیا تھا۔ سوال: خشک سالی کے وقت جب بارش نہ ہو تو کون سی نماز پڑھی جاتی ہے؟ جواب: خشک سالی کے وقت جب بارش نہ ہو تو نماز استسقاء پڑھی جاتی ہے۔ سوال: وہ کون سے صحابی ہیں جن کو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگا تھا؟ جواب: وہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ ہیں جنہوں نے 22 لاکھ مربع میل پر اسلام کا جھنڈا لہرایا تھا۔ وہ عمر رضی اللہ عنہ جن کے لیے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر رضی اللہ عنہ ہوتے۔ وہ عمر رضی اللہ عنہ جن کو دیکھ کر شیطان اپنا راستہ بدل لیتا تھا۔ سوال: پہلے کاتب وحی کن صحابی کو کہا جاتا ہے؟ جواب: پہلے کاتب وحی حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کو کہا جاتا ہے۔ سوال: قرآن پاک کے کل نقطوں کی تعداد کیا ہے؟ جواب: قرآن پاک کے کل نقطوں کی تعداد 1,05,684 ہے۔ سوال: کون سی فرض نماز قضا کرنے کا گناہ نہیں ہوتا؟ جواب: فرض نماز جو بھول کر قضا ہو جائے اور یاد آنے پر ادا کر لی جائے اس نماز کا گناہ نہیں ہوتا۔ سوال: حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ اسلام کے ابتدائی دور میں کس کے سمجھانے پر مشرف و اسلام ہوئے تھے؟ جواب: حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ اسلام کے ابتدائی دور میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے سمجھانے پر مشرف و اسلام ہوئے تھے۔ سوال: وہ کیا ہے جس کے سامنے آتے ہی لوگ مسکرانے لگتے ہیں؟ جواب: کیمرہ ہے جس کے سامنے لوگ آتے ہی مسکرانے لگتے ہیں۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ
वसल्लम की अंगूठी पर क्या लिखा हुआ था? जवाब, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अंगूठी पर मोहम्मद रसूल अल्लाह लिखा हुआ था। सवाल, अल्लाह ताला ने पानी किस दिन पैदा फरमाया था? जवाब, अल्लाह ताला ने पानी बुध के दिन पैदा फरमाया था। सवाल, अहले आसमान की किबले का क्या नाम है? जवाब, अहले आसमान के किबले का नाम बैतुल मामूर है। सवाल, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौन सा रंग पसंद नहीं था? जवाब, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लाल रंग पसंद नहीं था। सवाल, क्या दज्जाल की औलाद होगी? जवाब, दज्जाल की औलाद नहीं होगी। सवाल, जन्नत में औरतों की उम्र कितनी होगी? जवाब, जन्नत में औरतों की उम्र 16-17 साल होगी। सवाल, साकी जमजम किस साबी को कहा जाता है? सवाल, इंसान के जिस्म के किस हिस्से में जहर होता है? जवाब, इंसान की ज़बान में जहर होता है। जवाब, साकी जमजम हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु को कहा जाता है। सवाल, सूरह आल इमरान के क्या मायने हैं? जवाब, सूरह आल इमरान के मायने इमरान की औलाद है। सवाल, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की किस बीवी ने मुजस्मे की इबादत की? जवाब, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की बीवी जरादा ने मुजस्मे की इबादत की। सवाल, किस नबी को 28 लाख फरिश्ते जन्नत में लेकर गए थे? जवाब, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को 28 लाख फरिश्ते जन्नत में लेकर गए थे। सवाल, कुरान मजीद में कितने शहरों का जिक्र आया है? जवाब, कुरान मजीद में 3 शहरों का जिक्र आया है, यसरब, मक्का और मदीना।
سوال: علم الحساب کا آغاز کس نے کیا؟ جواب: علم الحساب کا آغاز حضرت ادریس علیہ السلام نے کیا۔ سوال: کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں اور بیٹیاں عیدگاہ جاتی تھیں؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں اور بیٹیوں کو عیدین میں عیدگاہ لے جاتے تھے۔ سوال: کس رات کو روحیں اپنے گھر واپس آتی ہیں؟ جواب: کسی بھی رات کو روحیں اپنے گھر واپس نہیں آتی۔ سوال: کس اولین غلام صحابی کو صحرا کی تپتی ریت میں لٹا کر گلے اور پاؤں میں رسیاں ڈال کر گھسیٹا جاتا تھا مگر ان کے منہ سے احد احد کے سوا کوئی کلمہ نہیں نکلتا تھا؟ جواب: حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو صحرا کی تپتی ریت میں لٹا کر گلے اور پاؤں میں رسیاں ڈال کر گھسیٹا جاتا تھا مگر ان کے منہ سے احد احد کے سوا کوئی کلمہ نہیں نکلتا تھا۔ سوال: وہ کون سے نبی ہیں جن کی 1000 بیویاں تھیں؟ جواب: حضرت داؤد علیہ السلام کی 1000 بیویاں تھیں۔ سوال: سورۃ العصر میں واو کے معنی کیا ہیں؟ جواب: سورۃ العصر میں واو کے معنی قسم ہیں۔ سوال: حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو صدیق کا لقب کب ملا؟ جواب: حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو صدیق کا لقب واقعہ معراج کی تصدیق کر کے ملا۔ سوال: قرآن پاک کی وہ کون سی صورت ہے جس کی ہر آیت میں لفظ اللہ آیا ہے؟ جواب: قرآن پاک کی سورۃ مجادلہ ہے جس کی ہر آیت میں لفظ اللہ آیا ہے۔ سوال: حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی اس بیٹی کا نام بتائیں جسے ابو جہل نے تھپڑ مارا تھا۔ جواب: حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی اس بیٹی کا نام حضرت اسماء رضی اللہ عنہا ہے جسے ابو جہل نے تھپڑ مارا تھا۔ سوال: حضرت سلیمان علیہ السلام کی موت کیسے طاری ہوئی تھی؟ جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے عصا کے سہارے کھڑے تھے تو آپ علیہ السلام وفات پا گئے۔ سوال: حکیم لقمان کے استاد کون تھے؟ جواب: حکیم لقمان کے استاد حضرت داؤد علیہ السلام تھے۔
سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کس زوجہ محترمہ کو 2 ہجرتوں کا اعزاز حاصل ہوا تھا؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت سودہ رضی اللہ عنہ کو حبشہ اور مدینہ کی طرف کو 2 ہجرتوں کا اعزاز حاصل ہوا تھا۔ سوال: روزانہ کتنی بار استغفار پڑھنے والا انسان کبھی غریب نہیں ہوتا؟ جواب: 333 مرتبہ، کیونکہ استغفار کرنے والا گناہوں سے محفوظ رہتا ہے اور گناہوں سے محفوظ رہنے والا اللہ تعالیٰ کے خاص کرم میں ہوتا ہے۔ سوال: حضرت سلیمان علیہ السلام سے گفتگو کرنے والی چونٹی نے آپ کو کیا ہدیہ پیش کیا تھا؟ جواب: چونٹی نے آپ کو ایک بیر بطور ہدیہ پیش کیا تھا۔ سوال: قرآن پاک کی کس صورت میں نماز جنازہ پڑھنے کا حکم ہے؟ جواب: قرآن پاک کی سورۃ توبہ میں نماز جنازہ پڑھنے کا حکم ہے۔ سوال: قرآن پاک کی سورۃ انعام کا کیا مطلب ہے؟ جواب: قرآن پاک کی سورۃ انعام کا مطلب جانور مویشی ہے۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں اور چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔